اسی روڈاں دی صفائی کرنے پورے 6 بجے نکلنے ہیں، پالیاں دے وچ نکلنے ہیں، ہیں ساڈے ہاتھ ٹھہردے نے، ساڈا کون ذمہ دار ہے؟ اسی کدھر جائیے، کدھر جائیے؟ سانو دسو نا، ساڈے بچے رو رہے نے، او سانو روندے، اسی تانو رونے ہیں روڈاں تے بہ کے، اج چوتھا دن ساڈی کسے سنی نہیں ہے، کدھر جائیے؟ اسی تنخواہ نہیں ملی، انہاں دے گھراں تو اندراں تو جا کے کوڑے چک گئے، اوتھے انہاں دیاں چدراواں ہندیاں نے، ایتھے کسے نے ساڈی آواز نہیں سنی، اے تے کوئی اصول نہیں، انہاں دے بچیاں دے پیمپر گوں موتر والے سارے کام 6:30 بجے جا کے انہاں دے چکی دے نے، انہاں نوں کی قدر ہے ساڈی؟ نہ سانو تنخواہ، نہ کوئی کچھ لین نہ دین، اتوں کتے کاغذ مٹھ نے، وہ نہیں کوئی اپنی متیا نہ ویچ سکدا، وہ بھی انہاں دی مرضی نہ ویچو، اے تے کوئی اصول نہیں، کی ہونا چاہیے انہاں دے نال سلوک؟ وزیر اعظم تو بس سنی نہیں رہا کچھ بھی، 4 دن ہو گئے ان سے بھی اپیل کرتے، کچھ نہ کچھ تو اس کو بھی سوچنا چاہیے، ہاں ووٹ دیا اس کو، سب نے دیا، وہ کہتے ہیں نیا پاکستان بننا ہے، پاکستان بناؤ، پاکستان بنانا ہے، پاکستان بنانے کا یہ سلا ہے، روڈوں پہ خجل ہوتے ہیں، کیا کیا اس نے اعلان کیا تو تنخواہ بڑھائی، تنخواہ چھوڑا وہ پرانی بھی نہیں ملی رہی، اور وزیراعظم صاحب کے آگے بھی یہی اپیل ہے تاکہ مسیح قوم کو آج پیسے دیے جائیں تاکہ اچھے طریقے سے اپنا نظام چلا سکیں، اور ہمارا مذہبی جو اتوار ہے کرسمس کے موقع پر وہ بھی ہمارا خراب ہو رہا ہے، 15,000 میری تنخواہ وہ بھی نہیں مل رہی، تو جے سالک صاحب نے ایک دفعہ پھر ہمیں بار بار یہ کہا آج ڈیڈ لائن دے دو، اگر آج انہوں نے حل نہ کیا تو پوری دنیا میں ہم پاکستان کو بدنام کریں گے، یہ ہمارے جے سالک لیڈر صاحب کا کہنا ہے، تاکہ وہ ہماری قوم کے لیے آنسو بہا بہا کے ابھی تک رو رہے ہیں، وہ رات کے ادھر 12:00 بج چکا ہے، وہ ابھی جاگ رہے ہیں، ہمارا ویٹ کریں ان قوم کو تنہائی ملیں یا اپنے گھر میں جائیں تو میں آرام سے سوؤں، وہ آرام سے نہیں سو سکتا، ہمارا جے سالک لیڈر صاحب واشنگٹن میں بیٹھ کے وہ ہمارا ویٹ کر رہا ہے، آپ لوگوں کا ویٹ کر رہا ہے، اگر ان کو تنہائی نہ دی گئی تو پاکستان میں تو لاک ڈاؤن ہوگا ہی لیکن واشنگٹن میں بھی لاک ڈاؤن ہوگا، قوم متحدہ میں بھی جے سالک صاحب کا کہنا ہے، وہ خطاب میں بھی بات کریں، قوم متحدہ میں بھی جائیں گے، ان مسیحوں کے ساتھ یہ تحفظ دیا جا رہا ہے، ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے، تو میری سب سے یہی ریکویسٹ ہے، پلیز کائنڈلی یہی ریکویسٹ ہے، مسیح قوم پر رحم کیا جائے، رحم کیا جائے، تھینک یو۔ میرا نام پاسٹر ڈینیل یعقوب ہے اور میں ہمیشہ اپنی قوم کا درد رکھتا ہوں، اور تقریباً 3 مہینے سے ان کو سیلری نہیں دی جا رہی، اور 2 عیدیں اور 2 سیلری ان کی بقایا ہیں، اور جیسے آپ سب ناظرین اس بات کو جانتے ہیں کہ کرسمس سر کے اوپر ہے، کرسمس میں 3 دن رہ گئے ہیں، اور یہ سی ڈی اے چیئرمین میر اعلیٰ حکام نے کوئی آپ کو کوئی یقین دیا نہیں، کوئی تسلی دی ہے کہ آپ تنخواہیں دے رہے ہیں نہیں دے رہے، کیا اے ڈی صاحب نے ابھی ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے، اس سے پہلے بھی ہمارے ساتھ بہت سے جھوٹے وعدے کیے گئے ہیں اور مگر ہمیں کچھ بھی نہیں ملا، ابھی بھی ہمارے ساتھ 3 بجے تک وعدہ کیا گیا ہے، اے ڈی صاحب نے کیا ہے، انہوں نے کہا کہ 3 بجے تک آپ کو 2 سیلریاں اور 2 عیدیں دی جائیں گی، تو میں نے اس کال کو پورے پاکستان میں مسیح برادری سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ تمام مسیح برادری، اگر ہمارے چند لوگ اگر کرسمس نہیں منا سکتے تو میں تمام مسیح برادری سے یہ درخواست کروں گا کہ کوئی بھی کرسمس نہ منائے اور سب لوگ جو ہیں اپنے مسیح برادری کے ساتھ کھڑا ہو، کیونکہ مسیح برادری کو کیپیٹل کے اندر جو ہے وہ دکھ دیے جا رہے ہیں، ان کو مار پیٹ کی جا رہی ہے، ان کے ساتھ ظلم و ستم کیے جا رہے ہیں ان کے ساتھ، اور ان کو تکلیف دی جا رہی ہے، میں اعلیٰ حکمران سے بھی درخواست کرتا ہوں، ہم نے اپلیکیشن چیف جسٹس صاحب کے پاس بھی دے رکھی ہے اور وہ بھی ابھی تک ہماری سنائی نہیں ہوئی۔ اچھا وزیر اعظم بار بار کہتے تھے کہ جب آپ نے اپنا حق لینا ہو تو سڑکوں پر آئیں، احتجاج کریں، حقوق لیں، اب جب آپ لوگ یہاں پر ظاہر سراپا احتجاج ہیں، سڑکوں پر ہیں، تو وزیر اعظم کو کیا پیغام دیں گے وہ؟ کیا میں پہلے بھی پرائم منسٹر صاحب کو یہ پیغام دے چکا ہوں کہ آپ اقلیتوں کے حقوق کی بڑی باتیں کرتے ہیں، کرتار پور کی آپ نے بڑی باتیں کی ہیں، مگر کیپیٹل کے اندر جو مسیح برادری کا جو اقلیتوں کا حال ہو رہا ہے، جو ان کے ساتھ بدسلوکی ہو رہی ہے، تو کیا خان صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ بنی گالا یہاں سے 20 منٹس کی ڈرائیو ہے، تو کیا آپ مسیح برادری کے پاس نہیں آ سکتے؟ آپ 300 کلومیٹر سفر طے کر کے ناروال جا سکتے ہیں، تو کیا آپ 20 منٹ کی ڈرائیو پہ آپ 12 کلومیٹر کا سفر طے کر کے یہاں پر سی ڈی اے چیئرمین کے آفس کے پاس نہیں آ سکتے؟ 4 دن سے ہم یہاں پر، ہماری مائیں بہنیں ذلیل ہو رہی ہے، اور خان صاحب آپ صرف کرسی پہ بیٹھ کے بڑے بڑے فیصلے کر رہے ہیں، یہ کون سا آپ نے نیا پاکستان بنایا؟ علی عوان صاحب یہاں کے جو ایم این ایز ہیں ان سے بھی بات کی اور میئر نے کیا جواب دیا؟ آپ نے بتایا کہ میئر سے بھی بات کی ہے، میں علی عوان صاحب کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں
کہ یہ ٹی وی نیوز کے اوپر بیٹھ کر وہ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر ڈیکس بجاتے ہیں، تو وہاں پر بیٹھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ عوام کے اندر آگے دیکھیں، آپ کو عوام نے منتخب کیا ہوا ہے۔ آپ جب ووٹ آپ نے لینا تھا تو آپ لوگوں کے گھروں کے دروازے کھٹکھٹاتے تھے۔ آج مسیح برادری، آپ سی ڈی اے کے بھی جو ہیں وہ منسٹر ہیں، تو آپ کے پاس اختیار ہے، مگر علی وان صاحب اس دن بھی آپ آئے، آپ کو زبردستی ہماری مسیح برادری نے گاڑی سے باہر نکالا اور آپ یہاں سے بھاگ گئے ہیں، اور آپ نے ایک مرتبہ فون کر کے پوچھا نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو سیلری ملی یا نہیں ملی۔ یہ سب جھوٹ ہے، کوئی حکمران ہمارے پاس آج دن تک نہیں آیا، اور یہ نیا پاکستان ہے، اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ سب سے زیادہ جمہوریت وہ ہوتی ہے جس میں اقلیتوں کو حقوق دیا جائے، تو یہاں پر کوئی حقوق نہیں مل رہا۔ جی ناظرین، آپ نے سنا، مسیح ہمارے بھائی ہیں، پرامن لوگ ہیں، اور ہمیشہ انہوں نے پاکستان کی ترقی کے لیے بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ جب آپ صبح سویرے اٹھتے ہیں تو اسلام آباد میں صفائی کا جو نظام ہے وہ، یہ ہمارے بھائی ظاہر ہے ڈیوٹی اپنی جگہ، اپنی ڈیوٹی کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنے جو ڈیوٹی ہے وہ سر انجام دیتے ہیں۔ جب جو ان کے اپنے جو ان کے حقوق نہیں ملیں گے، وزیر اعظم نے برملا کہا تھا کہ ڈی چوک پہ ہم سب موجود تھے کہ اپنے حقوق کے لیے آپ کو اٹھ کھڑا ہونا ہوگا، سڑکوں پر آنا ہوگا، جبکہ یہ لوگ سراپا احتجاج ہیں۔ ارباب اختیار، وزیر اعظم جو ارباب اختیار ہیں ان کو اس طرف توجہ دے کر، جو ہمارے مسیح بھائی ہیں ان کے جو تحفظات ہیں، ان کے جو حقوق ہیں، ان کے جو سیلری پینڈنگ ہیں وہ ان کو فوری طور پر ادائیگی کی جائے، تاکہ اپنی یہ عید ہیں ہمارے مسیح بھائی وہ اچھے طریقے سے منا سکیں۔ جی